أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد مؤمنين الكرام اللہ رب العزت نے ہمیں بہت سی نعمتیں عطا کی ہیں ان نعمتوں میں سے ایک نعمت نیند بھی ہے نیند ایسی نعمت ہے جو کریم پروردگار نے انسان اور دیگر موجودات کو عطا کی ہے اور انسان نیند کرنے کے بعد جب بیدار ہوتا ہے تو اسے اپنے بدن میں چستی محسوس ہوتی ہے اور وہ کام کاج کرنے کے لائق بن جاتا ہے۔ نیند ایک بہت بڑی نعمت ہے اور جس شخص سے یہ نعمت چھن جائے اسے ہی معلوم ہوتا ہے کہ نیند کتنی بڑی نعمت ہے۔ کچھ مومنی نے سوال کیا ہے کہ ہم جب سوتے ہیں تو نیند میں ڈرونی چیزیں دیکھتے ہیں یا عجیب و غریب چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اس طرح کی چیزیں ہمیں نظر نہ آئیں۔ اس سلسلے میں وسائل الشیعہ میں حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک روایت منقول ہے، مولا فرماتے ہیں کہ جب کوئی شخص سو رہا ہو اور وہ کوئی ڈراؤنا خواب دیکھے یا کوئی ناپسندیدہ چیز دیکھے تو امام علیہ السلام فرماتے ہیں تو اس شخص کو چاہیے کہ اپنی کروٹ بدلے، کہ جس کروٹ پر وہ سو رہا ہو اس کروٹ کو بدل کر قرآن مجید کی یہ آیت کریمہ پڑھے۔ انما النجوى من الشیطان ليحزن الذین آمنوا وليس بضارهم شیئا الا بإذن اللہ۔ پھر امام فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت کریمہ پڑھ لے تو اس آیت کریمہ پڑھنے کے بعد اس دعا کو پڑھے۔ عُذْتُ بِمَا آزَتْ بِهِ مَلَائِكَةُ اللَّهِ الْمُقَرَّبُونَ وَأَنْبِيَاؤُهُ الْمُرْسَلُونَ وَعِبَادُهُ الصَّالِحُونَ مِنْ شَرِّ مَا رَعِيتُ وَمِنْ شَرِّ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ بحق محمد و آل محمد ہمیں دشمن کے شر سے، شیطان کے شر سے اور آفات و بلیات سے محفوظ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔